Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da ma ba'd. Muhtaram samin wa samiat, nazir wa nazirat. Bulugh Maram ki ye chauthi nashisht جمعیت اہل حدیث پیج کے ذریعے سے نشر کی جا رہی ہے. اس سے قبل 28 حدیث پیش کی جا چکی ہے اور آج کا درس 29 نمبر کی حدیث سے شروع ہوگا جو اس کتاب کا چوتھا باب ہے. وہ باب باب الوضوئی وضو کا باب. وضو واو کے ضمہ یعنی واو پر پیش بھی پڑھا جاتا ہے اور کبھی کبھی زبر بھی پڑھا جاتا ہے. دونوں کے الگ الگ معنی بیان کیے گئے ہیں. جب واو پیش کے ساتھ پڑھا جائے تو جو ہم وضو کرتے ہیں یعنی ہاتھ دھونے سے لے کر کے پیر تک جتنی چیزیں آتی ہے وہ ساری کی ساری چیزیں وضو کے اندر داخل ہو جاتی ہے. اور وضو واو کے فتحہ کے ساتھ جب آئے تو جس چیز سے ہم وضو کرتے ہیں یعنی جس پانی سے ہم وضو بنا رہے ہیں وہ وہاں مراد ہوتا ہے. تو واو کے ضمہ اور واو کے فتحہ کے ساتھ دونوں میں فرق معلوم ہو گیا. وضو اصطلاحاً اور شرعاً اس کا معنی یہ ہے, اور وضو کہتے ہیں کہ دلائل کی روشنی میں جو طریقہ شریعت نے ہمیں بتلایا ہے ان طریقے کے مطابق اعضاء وضو کو دھویا جائے اسی کا نام وضو ہے. باب کی وضاحت کسے کہتے ہیں کیا ہے ساری باتیں گزر چکی ہے. 29 نمبر کی حدیث عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انه قال لولا ان اشق على امتي لامرتهم بالسواك مع كل وضوء. اخرجه مالك واحمد والنسائي وصححه ابن خزيمه وذكره البخاري تعليقا. یہ حضرت ابو ہریرہ حدیث کے راوی کہ انہوں نے روایت کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لولا ان اشق على امتي لامرتهم بالسواك, کہ اگر میری امت پر دشوار نہ ہوتا میری امت پر بھاری نہ ہوتا تو انہیں میں حکم دیتا مسواک کرنے کا. مع کل وضوء, ہر وضو کے ساتھ, یعنی جب بھی ایک مسلمان وضو کرے تو وضو کرنے کے وقت اسے مسواک کا حکم دیتا. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارادہ تھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود بھی مسواک کیا کرتے تھے, اور یہ حدیث ہمیں مسواک کرنے پر ابھارتی ہے کیونکہ مسواک کرنے سے منہ کی صفائی ہوتی ہے اور مسواک کرنا مسنون ہے. اور طبی اعتبار سے دیکھا جائے تو مسواک کے کئی فوائد ہیں. مثلا مسواک کرنے سے منہ صاف ہوتا ہے, منہ کی بیماری جو ہوتی ہے وہ دور ہو جاتی ہے, دانت میں لگنے والے کیڑے دور ہو جاتے ہیں, اور بد ہضمی کی جو شکایت ہوتی ہے وہ بھی دور ہو جاتی ہے, اور بلغم کی جو شکایت رہتی ہے وہ بھی اس سے دور ہو جاتی ہے. آپ دیکھیے بلغم پھنسا ہو اور مسواک کریں تو اس مسواک کرنے کی وجہ سے اللہ کے فضل سے وہ بلغم جو پھنسا ہوتا ہے وہ باہر نکل آتا ہے. تو کئی فوائد اس کے نظر آتے ہیں, اور یہ حدیث ہمیں مسواک کرنے پر ابھارتی ہے کہ ہر
نماز کے وقت، ہر وضو کے وقت ہم مسواک کرنے کا اہتمام کریں، لازم نہیں قرار دیا، بلکہ اہتمام کرنا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، تو ہمیں بھی اس پر اہتمام کریں گے تو انشاءاللہ ضرور ہمیں ثواب ملے گا، کیونکہ یہ ایک مباح چیز ہے اور مباح کی تعریف یہ ہے جس کے کرنے پر ثواب اور نہ کرنے پر کوئی گناہ نہیں ملتا، تو اسے کرنے پر ثواب ضرور ملے گا۔ اور یہ روایت امام مالک رحمہ اللہ نے موطا کے اندر نقل کیا، امام احمد بن حنبل نے، مسلم احمد کے اندر، امام نسائی رحمہ اللہ نے سنن نسائی کے اندر، اور امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ سے صحیح قرار دیا، اور اسے امام مزید فرمایا و ذکرہ، اس کو ذکر کیا امام بخاری رحمہ اللہ تعلیقاً۔ تو تعلیقاً روایت کرنا اور ذکر کرنے کیا معنی رکھتا ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ کا ایک طریقہ کار ہے کہ جب بھی وہ بخاری شریف کے اندر کوئی باب قائم کرتے ہیں اور اس باب کے تحت ایک حدیث پیش کرتے ہیں جو اس باب سے مکمل اس کا تعلق ہوتا ہے، اور وہ حدیث امام بخاری رحمہ اللہ کے شرط پر ہو یا نہ ہو اس کا اعتبار اس میں نہیں ہوتا ہے، اسی روایت کو تعلیقاً بیان کرنا کہا جاتا ہے۔ آئیے آگے حدیث دیکھتے ہیں، 30 نمبر کی روایت، اس کے اندر وضو کا طریقہ بتلایا گیا، جبکہ قرآن مجید کے اندر اللہ رب العالمین نے وضو کے تعلق سے جو تذکرہ فرمایا، وَإِذَا قُمْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ۔ یہاں پر اجمالی تذکرہ آیا کہ جب وَإِذَا قُمْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ، جب تم کھڑے ہو جاؤ یا پھر نماز قائم کر دی جائے، تو تم فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ، تو تم اپنے چہرے کو اور اپنے ہاتھوں کو دھلو، الی المرافق، اپنے کہنی تک، وامسحوا برؤوسکم وارجلکم للکعبین، اور اپنے سر کا مسح کرو اور اپنے پیر کو، دونوں پیروں کو دھلو۔ یہ اجمالی بیان آیا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر اسی کا تفصیل بیان فرمایا کہ وضو کا اصل طریقہ کیا ہے، وضو کیسے بنایا جائے، کیسے کیا جائے، آئیے دیکھتے ہیں۔ وعن حمران مولا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت حمران، یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے غلام ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ان عثمان دعا بوضوء، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے وضو کرنے کا جو سامان ہے اسے منگایا، یعنی برتن یا پھر جس برتن میں پانی ہے اسے منگایا، دعا بوضوء، پانی منگایا، فغسل کفیہ ثلاث مرات، اور اپنے دونوں کہنیوں کو دھویا، یعنی یہ ہتھیلیوں، دونوں کف کہتے ہیں ہتھیلی، دونوں ہتھیلیوں کو دھویا، تین تین مرتبہ اس کو دھلا، ثم تمزوز واستنشق، پھر کلی کی اور ناک میں پانی چڑھایا، واستنثر، اور ناک کو جھڑکا، ثم غسل وجهه ثلاث مرات، پھر اپنے چہرے کو دھلا تین مرتبہ، ثم غسل يده اليمنى الى المرفق ثلاث مرات، پھر اپنے داہنے ہاتھ کو اپنے کوہنی تک دھویا تین مرتبہ، ثم اليسرى مثل ذلك، پھر بائیں ہاتھ کو بھی اسی طرح سے دھلا، یعنی جیسے دائیں ہاتھ کو کہنی تک تین مرتبہ دھلا تھا، ویسے بائیں ہاتھ کو بھی کہنی تک تین مرتبہ دھویا، ثم غسل رجله اليمنى، ثم مسح براسه، پھر اپنے سر کا مسح کیا، مسح کا طریقہ آگے آ رہا ہے کیسے کیا جائے، ثم غسل رجله اليمنى الى الكعبين ثلاث مرات، پھر اپنے داہنے پیر کو تین مرتبہ دھویا دخنوں تک، ثم اليسرى مثل ذلك، پھر اپنے بائیں پیر کو بھی تین مرتبہ دھلا جیسے دائیں پیر کو دھلا تھا اپنے ٹخنوں تک تین مرتبہ، ثم قال، پھر کہا راوی حدیث نے، رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں نے دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، توضأ نحو وضوئی ھذا، کہ جیسا میں نے وضو کیا اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی نے وضو
آپ صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرتے تھے. یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث یہ طریقہ بتلایا, متفق علیہ روایت ہے. اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے ایک اچھا خاکہ کھینچ, جو اللہ علیہ وسلم کا وضو کا طریقہ تھا, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتلایا کہ کن چیزوں کو 3 مرتبہ دھلنا ہے, کن چیزوں کو کتنی بار دھلنا ہے, کہاں تک دھلنا ہے, وہ ساری چیز اس کے اندر بتائی گئی. اب اس کے اندر ثم تمزمزا واستنشقا واستنثرا, یہ کتنی مرتبہ دھلنا ہے اس کا تذکرہ اس حدیث کے اندر نہیں ہے, لیکن احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کو بھی دھلنے کا اور ناک میں پانی چڑھانا, ناک کو جھڑکنا اور کلی کرنا, یہ ساری چیزیں بھی 3-3 مرتبہ کی جائے گی. اب تمزمزہ واستنشقا یعنی کلی اور ناک میں پانی چڑھانا, اس کا طریقہ کار کیا ہوگا وہ حدیث آگے آئے گی, وہاں انشاءاللہ وضاحت کی جائے گی. اگلی روایت ہم دیکھتے ہیں, اکتیس نمبر کی روایت. وعن علی رضی اللہ تعالی عنہ فی صفت وضوء النبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وضو کی صفت کے بارے میں بیان کیا, کہا ومسح برأسه واحدۃ, اور روایت کرتے ہوئے ایک بات کی وضاحت فرمائی کہ آپ نے اپنے سر کا مسح ایک مرتبہ کیا, یعنی ایک ہی مرتبہ آپ نے اپنے سر کا مسح کیا. اب کہاں سے کہاں تک کیا آگے روایت آ رہی ہے, اسے امام ابو داؤد رحمہ اللہ نقل کیا, امام نسائی رحمہ اللہ نے, امام ترمذی رحمہ اللہ نے صحیح سند کے ساتھ. بل قال الترمذی, بلکہ امام ترمذی رحمہ اللہ نے کہا انہ اصح شیء فی الباب, انہوں نے یہاں تک کہا کہ اس باب میں یہ حدیث سب سے زیادہ صحیح ہے, یعنی مسح کرنے کے تعلق سے جو ایک کا تذکرہ ہے ایک مرتبہ کا, وہ سب سے زیادہ صحیح اور اصح ہے. تو اس کے اندر آپ کے سامنے جو واضح ہوا وہ مسح کے تعلق سے بات آئی کہ مسح ایک مرتبہ کیا جائے گا. بتیس نمبر کی روایت. وعن عبداللہ ابن زید ابن عاصم رضی اللہ تعالی عنہ فی صفت الوضوء قال ومسح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برأسه فأقبل بيديه وأدبر, متفق علیہ, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس وضو کی صفت کے بارے میں یہاں بھی تذکرہ کیا گیا. راوی حدیث حضرت عبداللہ بن زید بن عاصم رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول کے وضو کی صفت کے بارے میں بیان کرتے ہیں, قال کہا ومسح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر کا مسح کیا, کہاں سے شروع کیا, فأقبل بيديه, اپنے ہاتھ سے آگے سے شروع کیا, آگے سے شروع کیا, وأدبر, اور پھر پیچھے لے گئے, آگے سے شروع کیا, یعنی دونوں مسح اس طرح کیا کہ دونوں ہاتھ سر کے آگے سے پیچھے طرف لے گئے, اور وأدبر, اور پیچھے سے پھر آگے لائے. یہ ایک وضاحتی ترجمہ ہوا, یعنی آگے سے وضو مسح شروع کیا, یہاں سے پورا یہ سر کا پورا حصہ یہاں سے مسح شروع کیا, اور پورا پیچھے سے گدی تک, یہ گدی کا جو حصہ ہے پیچھے کا, یہاں سے لے گئے, پھر یہاں سے واپس لا کر کے پھر پورے بال کو ہاتھ میں لے کر پھر یہاں لا کر کے چھوڑ دیا, یعنی مکمل ہاتھ کے اندر پورے بال وغیرہ آ جانا چاہیے. تو آگے سے پیچھے تک پورا مکمل مسح کیا. یہ بخاری مسلم کی روایت ہے. وفی لفظ لہما, اور ان دونوں یعنی بخاری مسلم کے لیے ایک لفظ میں یہ بھی ہے, بدا بمقدم رأسہ, شروع کیا بمقدم رأسہ, اپنے سر کے اگلے حصے سے, یعنی آگے کا حصہ جو یہ ہے یہاں پیشانی سے شروع کیا, حتی ذهب بهما الى قفاه, یہاں تک کہ ان دونوں کو یعنی اپنے دونوں ہاتھ کو لے گئے گدی تک. کفا کہتے ہیں گدی, یہ پیچھے کا حصہ نیچے کا ہے, شاید آپ کو دیکھ رہا ہوگا گدی کا حصہ پیچھے کا جو ہے گدی کا, یہاں تک لے گئے یعنی مکمل لے گئے. ثم ردهما حتى رجع الى المكان الذي بدا منه, پھر آگے حدیث کے الفاظ, پھر ان دونوں کو لوٹایا یہاں تک کہ وہ پہنچ گئے جہاں سے شروع کیا تھا اس جگہ تک, یعنی شروع یہاں سے کیا تھا تو پیچھے سے لا کر واپس یہاں تک چھوڑ دیا گیا.
اب اس روایت کے اندر اختلاف سے قطع نظر، لیکن حدیث کے ظاہری الفاظ جو بتلاتے ہیں کس کا کیا اختلاف ہے، کس نے کتنا وضو کی بات کہی ہے، وہ ساری باتوں کو چھوڑ کر کے یہ بخاری مسلم کی روایت اور ساری مسئلے کی روایت کو جمع کرنے کے بعد ایک بات معلوم ہوتی ہے کہ سر کا مسا سر کے ابتدائی حصے سے، یعنی آگے کا حصہ جو یہ حصہ ہے، یہاں سے شروع کر کے ایک بار پھر سے دیکھ لیں کہ یہاں سے شروع کر کے مکمل ہاتھ سے ایسے لے جایا جائے گا، اور یہ پیچھے کا حصہ جو یہاں تک ہے یہاں تک لانے کے بعد پھر دوبارہ یہاں سے جیسے لے گئے تھے ویسے واپس ایسے مکمل لانا ہے، اور پورے کے پورے بال اس کے اندر داخل ہو جائے اور پھر آگے لا کر ایسے یہاں واپس چھوڑ دینا ہے۔ تو یہ مکمل آگے سے پیچھے کا سر کا مسا ہوا، بال خراب ہو جانے کی پرواہ نہ کی جائے بلکہ مکمل وضو کرنے کا حکم آگے حدیث میں آئے گا تو مکمل اچھے سے مسا کیا جائے۔ 33 نمبر کی حدیث، وعن عبد الله بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہما فی صفۃ الوضوء قال ثم مسح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برأسه وادخل اصبعيه السباحتين فی اذنيه ومسح بإبهاميه على ظاهر اذنيه۔ اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کان کے مسح کرنے کے تعلق سے حدیث آئی ہے۔ اس سے پہلے کی روایت کے اندر صرف سر کے مسے کا تذکرہ آیا تھا اور یہ روایت الگ سے پیش کی گئی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی، وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کی صفت بیان کرتے ہوئے کہا ثم مسح برأسه وادخل اصبعيه السباحتين في اذنيه، پھر مسا کیا، یعنی صفت کے بارے میں وضو کی صفت کے بارے میں بیان کرتے ہوئے کہا پھر مسا کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر کا، وادخل اصبعیہ السباحتین فی اذنیہ، کہ اپنے انگلیوں کے سباحتین، یہ دونوں جو پہلی انگلی ہے، یہ دونوں انگلیوں کو اپنے کان کے اپنے کان میں داخل کر دیا، اپنے کان کے اندر سے داخل کر دیا۔ وَمَسَحَ بِإِبْهَامَيْهِ عَلَى ظَاهِرِهِ، اور کان کے اندر میں دونوں انگلی کو ایسے ایک داخل کیا، یہ انگلی داخل کر دیا اندر میں، اور پیچھے کا یہ ظاہر کہتے ہیں، یہ پیچھے کا جو حصہ اسے ظاہر کہا جاتا ہے، اور ابہام سے اس کے اوپر ایسے مسا کیا، ایسے کر کے ہاتھ گھما کر کے اس کو مسا کیا۔ تو کان کے اندر انگلی داخل کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ صرف رکھا جائے بلکہ اس کے باطن کا، یہ باطن کا جو حصہ ہے اس کے اندر کان میں انگلی لگا کر کے ایسے مکمل اس کے اندر پورا ایک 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 چیز کرتے گھمایا جائے، اور اس کے بعد پیچھے کی طرف انگوٹھے کے ذریعے سے پورا ایسے مسح کیا جائے گا۔ یہ حدیث کے الفاظ بتلاتے ہیں۔ اخرجہ ابو داؤد النسائی، امام ابو داؤد نے اس کو نقل کیا ہے، امام نسائی رحمہ اللہ علیہ وسلم بیان کیا ہے، اور امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ علیہ وسلم صحیح قرار دیا ہے۔ آگے حدیث 34 نمبر کی حدیث، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا استيقظ احدكم من منامه فليستنثر ثلاثا فإن الشيطان يبيت على خشومه، متفق علیہ، بہت جامع حدیث ہے۔ 34 نمبر کی حدیث، حضرت ابو ہریرہ حدیث کے راوی، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا استيقظ احدكم من منامه، جب تم میں سے کوئی شخص اپنے نیند سے بیدار ہو، یعنی نیند سے اٹھے، جب اس کی نیند کھلے اور نیند سے اٹھے تو پہلا کام کیا کرے، فلیستنثر ثلاثا، وہ تین مرتبہ اپنے ناک کو اچھے سے جھاڑ لے، اچھے سے جھاڑ کر صاف کرے۔ فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَبِيتُ عَلَى خَيْشُومِهِ، یقیناً شیطان اس کے خیشوم، کہتے ہیں اندر کا جو حصہ ہے جو یا ہڈی جو دکھ رہی ہے، اس ہڈی کے اندر شیطان رات بتاتا ہے، یعنی اس جگہ پر شیطان رات گزارتا ہے۔ تو جب نیند سے بیدار ہو تو اچھے سے جب جھاڑ دیا جائے ناک کو تو شیطان بھی وہاں سے نکل جاتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب انسان سوتا ہے تو شیطان تین گرہ لگاتا ہے، تو تین گرہ لگا کر اس کو ٹھپ ٹھپے لگاتا ہے، اور اس حدیث سے معلوم ہوا کہ رات میں شیطان اپنے انسان کے ناک کے اندر جو ہڈی کا حصہ ہے جسے خیشوم کہا جاتا ہے وہاں رات گزارتا ہے۔ تو اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان نیند سے بیدار ہو تو پہلا کام یہ کرے،
کہ ناک کو اچھے سے جھاڑ دے اور ساتھ ساتھ میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے تو شیطان اس سے فوراً بھاگ جائے گا۔ آج کل ہمارے بہت سارے بیچارے نوجوان ہو یا اچھے خاصے لوگ دین سے بیدار ہونے کے باوجود کہتے ہیں ہمیں نیند آ جاتی ہے، تو اس کی وجہ یہی ہے کہ اٹھتے ہی سب سے پہلا کام یہ جو کرنا چاہیے وہ نہیں کرتے ہیں، بلکہ جو اور کام ہے وہ سارے کام میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ تو یہ چیز جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تعلیم دی کہ اٹھنے کے بعد سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے، وہ اپنے ناک کو اچھے سے جھاڑنا ہے۔ تو یہ چیز بخاری مسلم دونوں کے اندر موجود ہے، اور یہ ایک حکم ہے شریعت کے تمام احکام ہمارے لیے واجب اور ضروری ہوتے ہیں، اس کو کرنا یہ ضروری ہے، گرچہ اس کو اباحت پر محمول کیا جا سکتا ہے لیکن پھر بھی انسان کرے تو اس کے اندر اس کے لیے فائدے ہی فائدے ہیں۔ اور بھی کئی فوائد ہیں انسان جب نیند سے بیدار ہوتا ہے ناک جھاڑنے کے، ہو سکتا ہے بہت ساری چیزیں اس کے ناک کے اندر کہیں چپکی پڑی ہوئی ہے وہ اندر نہ چلے جائے، ناک جھاڑنے صاف ہو جائے گا، تو بہت سارے اس کے مفاہیم اور معنی نکل سکتے ہیں۔ آئیے اگلی روایت، 35 نمبر کی روایت۔ وعنہ، عنہ کے تعلق سے میں نے اس سے پہلے بتلایا تھا کہ اگلے جو راوی ہے روایت کے راوی ہیں وہی اس سے مراد ہوتے ہیں، یعنی حضرت ابو ہریرہ کے راوی۔ اِذَا اسْتَيْقَظَ أَحَدُكُم مِّن نَّوْمِهِ فَلَا يَغْمِسْ يَدَهُ فِي الْإِنَاءِ حَتَّى يَغْسِلَهَا ثَلَاثًا فَإِنَّهُ لَا يَدْرِي أَيْنَ بَاتَتْ يَدُهُ۔ مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ وَهَذَا لَفْظُ الْمُسْلِمِ۔ حضرت ابو ہریرہ کے راوی کہ انہوں نے کہا اِذَا اسْتَيْقَظَ أَحَدُكُم، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا کہ جب تم میں سے کوئی شخص اپنی نیند سے بیدار ہو یعنی نیند سے اٹھے، فلا یغمس یدہ فی الاناء، کسی برتن کے اندر اپنے ہاتھ کو داخل نہ کرے، حتی یغسلہا ثلاثا، یہاں تک اسے تین مرتبہ دھل نہ لے۔ فانہا لا یدری، یعنی یقیناً وہ نہیں جانتا، این باتت یدہ کہ اس کے ہاتھ نے رات کہاں بتائی ہے، رات کہاں گزاری ہے۔ بخاری مسلم کی روایت۔ یعنی اس کے اندر بتانا چاہ رہے ہیں کہ جب بھی انسان جب نیند سے اٹھے کسی بھی وقت ہو تو اپنے ہاتھ کو بھلے اچھے دھل لے، پھر کسی بھی سامان کو ہاتھ لگائے یا کسی برتن میں ہاتھ ڈالے یا پھر کسی بھی گھر سے اپنے ہاتھ کو کہیں لگانا چاہے تو اس کو بہتر یہ ہے کہ پہلے دھل لیا جائے، کیونکہ اس کے اندر نجاست لگی ہو، گندگی لگی ہو۔ اب اس کے ہاتھ کہاں رات گزارے، مطلب یہ ہے ہو سکتا ہے اس کی شرمگاہ پہ ہاتھ گئی ہو، آگے پیچھے کسی بھی شرمگاہ پہ ہاتھ گئی ہو، یا رات میں پتہ نہیں اس کے ہاتھ میں کیا کیا لگ گیا ہو، یا پھر انسان سو رہا ہے اور سوتے ہوئے اس کے ہاتھ پر کوئی جناور چل گیا، یا جناور کہیں گزرا ہے وہاں اس کا ہاتھ پڑ گئے، یا کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ جب انسان رات گزار کر کے یا پھر کسی وقت بھی نیند سے بیدار ہو تو اپنے ہاتھ کو اچھے سے دھل لے، اس کے بعد کسی بھی چیز برتن یا کسی بھی چیز کے اندر داخل کرنا چاہے داخل کر سکتا ہے۔ اگلی روایت 36 نمبر کی روایت ہے۔ وعن لقیت بن سبیرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسبغ الوضوء وخلل بین الاصابع وبالغ فی الاستنشاق الا ان تکون صائما۔ یہ روایت بہت عام ہے۔ حضرت لقیت بن سبرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسبغ الوضوء، وضو کو اچھے طریقے سے پورا کرو۔ اچھی طریقے پورا کرنا، میں نے پہلے بتایا کہ الفاظ آئیں گے، اچھی طرح سے کرنا یہ ہے کہ جہاں سے اللہ کے رسول نے بتلایا ہے ہاتھ دھلنے سے لے کر کے پیر تک خوب اچھے طریقے سے اس کو مل مل کر کے ہاتھ وغیرہ دھویا جائے اور کہیں بھی سوکھا نہ رہ جائے، اچھے طریقے سے ناک میں پانی چڑھایا جائے، جیسے حدیث کے الفاظ کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اسبغ الوضوء، وضو کو خوب اچھے طریقے سے پورا کرو، وخلل بین الاصابع، اور اپنے انگلیوں کے درمیان خلال کریں، یا تو اس طرح سے خلال کریں انگلیوں کے درمیان، ہاتھ پیر کے درمیان خلال کریں، وبالغ فی الاستنشاق، اور ناک میں پانی چڑھانے میں زیادتی کرے، مبالغا کرے، یعنی خوب اچھے انداز میں ناک میں پانی چڑھایا جائے، الا ان تکون صائما، مگر یہ کہ وہ روزے سے ہو، یعنی اگر روزے کی حالت میں ہو تو تھوڑا سا پانی لگا لے، ورنہ روزے سے نہ ہو خوب اچھے طرح سے پانی چڑھایا جائے۔ اب روزے سے ہونے کے لیے کیوں یہ کہا گیا کہ روزے کی حالت میں اچھے سے پانی نہ چڑھائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ناک کے ذریعے سے پانی گلے حالت پہنچ جائے اور پیٹ کے اندر
چلا جائے، تو اس لیے یہ منع کیا گیا ہے. اور استنشاق یعنی ناک میں پانی چڑھانے میں مبالغہ کرنا، اس کے کئی فوائد ہیں کہ ناک کی صفائی اچھی طرح سے ہو جاتی ہے، جو گندگیاں لگی ہوئی ہے، کیونکہ انسان سانس لیتا ہے تو اس کے سانس کے ساتھ بہت ساری چیزیں ناک میں جاتی ہے، اور جو اللہ رب العالمین نے جو ناک کے اندر ایک قوت بنا رکھی ہے جو ساری گندگیوں کو چھلنی بن کر کے نکال دیتی ہے، تو ناک میں جب پانی چڑھتا ہے تو ساری چیزیں ناک میں پانی کے ساتھ واپس آ جاتی ہے، اور وہ جالی جو ہے اندر جو فلٹر کرنے والی ہے سانس کو، وہ بھی صاف شفاف ہو جاتی ہے. اور اس کے کئی فوائد بھی ہیں کہ پانی جتنا اندر جائے گا اتنا ہی اندر صفائی ہوگی، تو اس کا اہتمام کیا جائے. اگلی روایت 37 نمبر کی روایت، وعن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یخلل لحیته فی الوضوء، اخرجہ ترمذی وصححہ ابن خزیمہ. یہ اس سے پہلے روایت جو ہے اسے بھی بخاری مسلم کے الفاظ اور دیگر کتاب کے اس کے امام ابن خزیمہ سے صحیح قرار دیا. آگے دیکھیے یہ روایت جو 37 نمبر کی پڑھی گئی، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ حدیث کے راوی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کان یخلل لحیته فی الوضوء، وضو میں اپنے داڑھی کا خلال کرتے تھے، وضو میں اپنی داڑھی کا خلال کرتے تھے. اسے امام ترمذی رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے اور امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ اس کو صحیح قرار دیا ہے. آپ غور کیجئے، داڑھی کا خلال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ایک اہم ترین عمل ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا داڑھی میں خلال کرنا یہ وضو کے ساتھ داخل ہے. اور اس سے پہلے کی روایت اسبغ الوضو، وضو کو خوب اچھے انداز میں کیا جائے، اچھے طریقے پورا کیا جائے، تو داڑھی کا خلال یہ بھی وضو کے اندر ہی داخل ہوتا ہے. تو جن کے پاس داڑھی فطرت میں تن نہیں آئی ہوئی ہے تو ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جن کے پاس داڑھی آتی ہے اور وہ اسے صفاچٹ کرتے ہیں یا نکال دیتے ہیں، تو وہ غور کریں وہ خلال کیسے کریں گے. اگلی روایت، اور ایک بات کہ وضو کا جو داڑھی کا خلال جو ہے یہ مسنون اور سنت ہے، واجب چیزوں میں سے نہیں ہے. شاید کسی نے اس سے پہلے میں نے درس سنا تھا، وہ انہوں نے اس پر بڑی شدت کے ساتھ بڑی سختی کے ساتھ بیان کرتے ہوئے نہ جانے کیا کیا انہوں نے بول دیا تھا، وہ غلط بات ہے. یہ سنت طریقہ ہے، مسنون ہے، مسنون تک محدود رکھا جائے، نماز نہیں ہوگی، اس طرح کے فتوے دینا یہ غلط بات ہے. 38 نمبر کی روایت، وعن عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اتی بثلثی مد فجعل ید لکو ذراعیہ، اخرج احمد وصححہ ابن خزیمہ. ارتس عمر کی روایت، حضرت عبداللہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یقینا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتی بثلثی مد، کہ آپ تین مد پانی دیے گئے، آپ تین مد پانی دیے گئے. فجعل یدلک ذراعیہ، تو آپ نے اپنے ذراع کو یعنی اپنے یہ بازو کو آپ نے ملنا شروع کر دیا. دو یہ بثلث مدن اتی سے مطلب یہ ہے کہ ایک مد کا تیسرا حصہ پانی دیا گیا، دو تہائی. یعنی اگر ہم ایک مد کا تین حصہ کر لیں اور تین حصے کے اندر دو حصہ پانی نکال لیں اور ایک حصہ بچے گا، تو دو حصہ پانی اس میں اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا. اس کا مطلب یہ ہے اتی بثلث مد، کہ مد کا بھی دو ثلث، دو ثلث یعنی جو تین حصہ کیا گیا تھا اس میں سے دو بھاگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا، تو آپ نے اسی کے اندر اپنے مکمل ہاتھ کو ملنا شروع کر دیا، یعنی پانی کو بہت بچا بچا کر ہاتھ میں لیا اور ایسے ملنا شروع کر دیا. تو اگر پانی کی قلت ہو اور پانی کم ہو تو اس طرح سے آپ کر کے کفایت کر جائے گا. ایسا ایک گلاس پانی ہمیں مل جائے اگر، تو اس ایک گلاس پانی کے ملنے سے ہم اتنے پانی کے اندر وضو کرنے کی کوشش کریں، وضو بنانے کی کوشش کریں. اسے امام احمد نے نقل کیا، امام ابن خزیمہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. اور مد جو ہے اس کا وزن
ایک سا 2.5 کلو کا ہوتا ہے اور 4 مد سے ایک سا بنتا ہے، تو ایک مد کا جو وزن ہوتا ہے وہ قریب قریب دیکھا جائے تو 7 کلو سے اوپر، یعنی 7.5 یا 7.5 کلو تک پہنچ جاتا ہے۔ تو آپ دیکھ، کلو نہیں بلکہ گرام، 700 گرام، 700 گرام تک پہنچ جاتا ہے، 700 سے کچھ اوپر گرام ہوتا ہے۔ اتنے گرام پانی کے اندر لگے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے انداز میں وضو بنایا ہے۔ اس باب میں بھی کافی روایت باقی ہے، تو میں سوچ رہا ہوں ایک روایت پیش کر کے انشاءاللہ اگلے درس کے اندر باقی روایت پیش کی جائے گی۔ 39 نمبر کی روایت، وعنہ، انہیں سے روایت، یعنی حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہ رأى النبی صلی اللہ علیہ وسلم یأخذ لأذنیہ ماء خلاف الماء الذي اخذه لرأسه، اخرجہ بحکی۔ دیکھیے اس حدیث کے الفاظ اور روایت آپ کے سامنے پیش کی جائے گی کہ انہ رأى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ جو پانی سر کے مسح کے لیے لیتے تھے کانوں کے مسح کے لیے اس سے الگ پانی لیتے تھے۔ یہ بیخی کی روایت ہے اور اس کی سند بھی صحیح ہے، وصح و ترمیزی، اور امام ترمیز کو صحیح قرار دیا، اور وہ عند مسلم، اور امام مسلم رحمہ اللہ کے نزدیک جو روایت من هذا الوجه بلفظ، اسی جو امام مسلم رحمہ اللہ کا اسی سند سے یہ روایت اسی الفاظ کے ساتھ منقول ہے۔ کون سے الفاظ ساتھ؟ ومسح برأسی بماء غیر فضل یدیہ وهو المحفوظ، کہ امام مسلم رحمہ اللہ نزدیک جو الفاظ آئے ہیں، ومسح برأسی بماء غیر فضل یدیہ، کہ اپنے ہاتھ میں بچے ہوئے پانی کے علاوہ، ہاتھ میں بچے ہوئے پانی کے علاوہ پانی سے اپنے سر کا مسح کیا۔ اس سے پہلے روایت کے اندر آپ نے کیا دیکھا کہ اس میں بتلایا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مسح کے تعلق سے کہ آپ نے اپنے کان کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کان کا مسح کیا، کس پانی سے؟ سر کے مسح کے پانی سے مسح کیا۔ اس سے الگ پانی، یعنی جو پانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر کے مسح کے لیے لیا تھا، اس پانی کے علاوہ آپ نے کان کے مسح کے لیے پانی لیا۔ اور دوسری جو روایت مسلم کے الفاظ ہے، اس کے اندر بھی یہی بیان کیا گیا ہے کہ اپنے سر کے مسح کے لیے جو پانی لیا تھا، اس کے علاوہ پانی لے کر کے آپ نے کان کا مسح کیا۔ تو یہ دونوں روایت سے معلوم ہوتا ہے، دونوں الفاظ کی روایت کے ساتھ سے، کہ جب کبھی مسح کی ضرورت پڑ جائے تو سر کے مسح کے لیے الگ پانی لیا جائے، اور کان کے جو مسح کرنا ہے اس کان کے مسح کے لیے الگ پانی لے کر کے مسح کیا جائے گا، یعنی کان کا اور سر کا مسح دونوں کا پانی الگ لیا جائے گا۔ جو روایت سے معلوم ہوتا ہے، عمومی طور پر لوگ ایسا کرتے ہیں کہ سر کے پانی ہی سے ہی کان کا مسح کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو حدیث کے ظاہری الفاظ سے معلوم ہوتا ہے کہ ایسا کرنا درست نہیں ہے، بلکہ دونوں کے لیے الگ الگ پانی لیا جائے گا۔ اسی پر آج کا درس اکتفا کیا جاتا ہے۔ انشاءاللہ اگلا درس اسی آگے کی حدیث سے اور 40 نمبر کی حدیث سے درس ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ تیم مسح کا جو بیان ہے، یعنی موزے کے اوپر مسح، اس کے بیان اس کے ساتھ انشاءاللہ شریک کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ آج کے درس اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ تمام کا عمل فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔